نظم نصر احمد ارشد بڑے لمبے ہو گئے نصر احمد ارشد سلام کلام حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہر طرف فکر کو دوڑا کے تھکایا ہم نے کوئی دین محمد سا نہ پایا ہم نے کوئی مذہب نہیں ایسا کہ نشان دکھلائے کوئی مذہب نہیں ایسا کہ نشان دکھلائے یہ ثمر باغ محمد سے ہی کھایا ہم نے ہم نے اسلام کو خود تجربہ کر کے دیکھا ہم نے اسلام کو خود تجربہ کر کے دیکھا نور ہے نور اٹھو دیکھو سنایا ہم نے اور دینوں کو جو دیکھا تو کہیں نور نہ تھا اور دینوں کو جو دیکھا تو کہیں نور نہ تھا کوئی دکھلائے اگر حق کو چھپایا ہم نے آزمائش کے لیے کوئی نہ آیا ہر چند آزمائش کے لیے کوئی نہ آیا ہر چند ہر مخالف کو مقابل پہ بلایا ہم نے آج ان نوروں کا ایک زور ہے اس عاجز میں آج ان نوروں کا ایک زور ہے اس عاجز میں دل کو ان نوروں کا ہر رنگ دلایا ہم نے
ربط ہے جان محمد سے میری جان کو مدام ربط ہے جان محمد سے میری جان کو مدام دل کو وہ جام لبالب ہے پلایا ہم نے ہر طرف فکر کو دھڑا کے تھکایا ہم نے کوئی دین محمد سا نہ پایا ہم نے